السلام علیکم دوستو، میاں برڈز کی جانب سے آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہیں جناب۔ یہ لو برڈز کا بہت ہی پیارا پیئر ہے جس نے بچے نکالے ہوئے تھے۔ اس پیئر نے بچے بھی نکالے ہوئے تھے اور ابھی ماشاءاللہ سے دوسرے کلچ کے لیے ریڈی ہے۔ یہ جناب جو ہے نا، اس کے بچے جو ہے نا، یہ باکس سے باہر آنا شروع ہو گئے ہیں اور یہ ابھی دوبارہ نیسٹنگ سٹارٹ کر رہا ہے اور نیکسٹ جو ہے نا سٹیپ ہے اس کے لیے یہ ریڈی ہے۔ تو آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا کریں، لائک کیا کریں، کمنٹ کیا کریں، شیئر کیا کریں۔ یار آپ لوگوں کی محبت ہے جو ہمیں ویڈیو بنانے پہ مجبور کرتی ہے، ورنہ ہم اتنی محنت کس کے لیے کرتے ہیں؟ آپ لوگوں کی محبت ہے جو ہمیں بار بار ویڈیو بنانے پر مجبور کرتی ہے۔ آپ لوگوں کی محبتوں کا بہت شکریہ۔ ویڈیو کے اختتام میں آپ سب لوگوں کے لیے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے شوق کو، آپ کے سے تندرستی اور ترقیوں سے نوازے۔ آپ جو ہے نا ہمارے بہت ہی اچھے بھائی بھی ہیں، دوست بھی ہیں اور کچھ بہنیں بھی ہیں جو اس طرح کا شوق کرتی ہیں، تو ہم آپ لوگوں کے لیے ہی ویڈیو بناتے ہیں۔ تو آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ آپ اپنے دوستوں کو بھی بولا کریں اور جو ہے نا ہمارے کمنٹ لائک اور شیئر اور سبسکرائب بھی کیا کریں۔ جزاک اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہت ساری ڈھیروں ساری خوشیاں عطا فرمائے اور آپ لوگوں کو جو ہے نا ترقیوں سے نوازے۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ ٹائے ٹائے، بائے بائے۔